बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज से कुछ दिन पहले जब बहुत ज़्यादा अफवाहें चल रही थी कि स्वीडन के अंदर जो परमानेंट रेजिडेंट कार्ड है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा, तो मेरे ख्याल में मैं वाहिद एक यूट्यूबर था जो इस बात पे बिलीव नहीं कर रहा था। अगर आप मेरी पिछली वीडियो देखें जो अभी आपको जिसकी एंड आपको दिखा रहा हूँ मैं, इसमें मैंने यही बात की थी कि ये बात पॉसिबल नहीं है और मैंने बड़ी तफसील से समझाया था कि स्वीडिश गवर्नमेंट बज़ाहिर की ये कह रही है, लेकिन जब वो बात करने जा रहे हैं तो वो पीआर जो ख़त्म करेंगे वो सिर्फ उनके लिए ख़त्म करेंगे जो यहाँ पे पनाह के लिए आए हैं, सियासी मजहबी या किसी और किस्म की पनाह के लिए आए हैं, ना कि उन लोगों के लिए ख़त्म करने जा रहे हैं जो कि यहाँ पे काम कर रहे हैं, क्योंकि ये इतना पॉसिबल नहीं है। इनसे इनकी मईशत अफेक्ट होती है। मैंने बड़ी तफसील से वो वीडियो समझाई थी। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखती तो ये ऊपर अगर चल रहा है तो इसको आप क्लिक करें, आप उस वीडियो को देखें। और आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो उसी से रिलेटेड है कि जो इनकी जो मिनिस्टर है इमिग्रेशन की, उसका बयान छपा है आज के अखबार में दी लोकल में। उसमें वो अपने उस बयान से जो वो कह रहे थे जी कि हम, या जो अफवाह चल रही थी कि हम लोगों की पीआर ख़त्म कर देंगे, उनसे वो पीछे हट गए हैं। जो मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि ये जो पीआर ख़त्म करने का जो मसला है वो सिर्फ और सिर्फ उनके लिए जो के लिए यहाँ पे सियासी पनाह, मजहबी पनाह या किसी किस्म की पनाह के लिए आए हुए, ना कि काम करने वालों के लिए। उन्होंने कहा जी कि हम काम करने वालों के लिए पीआर को ख़त्म नहीं करने जा रहे, बल्कि उन्होंने ये भी कहा है कि हम जो टाइम है जो माइग्रेशन वर्कर वाले लेते हैं कि 2 साल लगा दिए, 1.5 साल लगा दिया, 1 साल लगा दिया, उसको वो कम करने जा रहे हैं, वो सहूलत पैदा करने जा रहे हैं। इसका मतलब है कि गवर्नमेंट अगर एक जो दूसरा बिल वाले तनख्वाह वाले बिल को उन्होंने किया है, तनख्वाह वाले बिल बजाएंगे, वो अगर उसमें परेशानी थोड़ी सी पैदा करती है, लेकिन साथ दूसरी तरफ से वो सिस्टम को क्विक भी करने जा रहे हैं कि लोग 2-2 साल तक माइग्रेशन वालों के पास फंसे न रहे उनके पेपर्स, और उनके पेपर का फैसला 2 से 3 महीने के अंदर हो जाना चाहिए। बहुत बड़ी खबरी है ये, खुशखबरी है ये वाली हम लोगों के लिए कि जो लोग सोच रहे थे इसमें ना आप कि स्वीडन के अंदर अब मामला मुश्किल होने जा रहे हैं, ये चीज़ें इतनी मुश्किल नहीं है। क्यों होता है ये इस तरह? गवर्नमेंट्स ने पहले वोट्स तो लेने थे, वो ले लिए। जिस तरह इन्होंने एक और चीज़ का वादा किया था कि जो ही हम इक़्तिदार में आएंगे उससे अगले महीने ही हम बिजली के बिल की कीमतें कम कर देंगे, बिजली के बिलों को कम आएंगे। इस चीज़ को भी इफेक्ट में लाने के लिए उनको तकरीबन 3 से 4 माह लग रहे हैं। पहले उन्होंने कहा था जी हम जनवरी में काम करेंगे, अब उन्होंने कहा जी हम फरवरी में काम करेंगे। फरवरी का भी भरोसा नहीं है कि फरवरी में हमें पैसे जो पिछले महीनों के वो वापस करेंगे या नहीं करेंगे। तो जब आदमी गवर्नमेंट में आता है वो अलग चीज़ होती है, बाहर बैठ कर जितनी मर्जी आप बढ़ के मार लें, अमली तौर पर इकदाम थोड़े से मुख्तलिफ होते हैं। अब उसके बयान को देखते हैं। उसने कहा कि जो वर्क परमिट होल्डर्स हैं इनके लिए किसी किस्म की प्रॉब्लम पैदा नहीं होगी, बल्कि उनके लिए मज़ीद आसानियाँ पैदा की जाएंगी। जो चीज़ें सख्त होने जा रही हैं वो मोस्टली चीज़ें हैं वो पनाह वालों के लिए। जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया, पनाह वाले सोशल लेते हैं, वो यहाँ पे आके मकान लेते हैं, पैसे लेते हैं, काम नहीं करते, उनके बच्चों की पढ़ाई, उनकी अपनी पढ़ाई, सारा कुछ गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन आता है। इसके ऊपर गवर्नमेंट का जीडीपी का 1% तक खर्च हो जाता है। इस चीज़ को गवर्नमेंट कंट्रोल करने जा रही है। जो आम लोग आते हैं, जो काम करने के लिए आते हैं, जो स्टूडेंट्स वीज़ा पे आके फिर उसके बाद काम करते हैं, जो इटली, यूनान, पुर्तगाल, स्पेन से लोग आते हैं, उनके लिए किसी किस्म का मसला नहीं होने जा रहा। हाँ, एक चीज़ वो थोड़ा सा बढ़ाएंगे जो उसने आज के बयान में कहा है, अखबार में जो लिखा हुआ है। उसने कहा जी अगर आप काम करने के लिए आए आप काम करें, मोस्ट वेलकम, लेकिन आप सिर्फ एक चीज़ के लिए रहें कि पीआर आपको मिलेगी, बट आपकी जो नेशनलिटी है वो 7 से 8 साल बाद मिलेगी। अब जो स्वीडन में नेशनलिटी का कानून है वो 5 साल के बाद है। ये 5 साल से बढ़ाकर नेशनलिटी को 8 साल तक लेके जाना चाह रहे हैं। जर्मनी वाले 8 से नीचे लेके 5 पे या 3 पे लेके आना चाह रहे हैं, उनको ज़्यादा चाहिए। ये लोग अपनी पब्लिक को खुश करने के लिए कि हमने जो वादे किए थे हम उन पे कुछ तो अमल कर रहे हैं, वो 8 साल पे लेके जाना चाह रहे हैं। 8 साल पे लेके जाएं, दें ज़रूर, सबसे मेन चीज़ है। इसके बाद जो अगली गवर्नमेंट फिर आएगी लेफ़्ट साइड वालों की, होपफुली कि वो इस रूल्स को बैक पे ले आएगी। होपफुली मैं उम्मीद करता हूँ और दुआ भी करता हूँ कि वो आएँ
اور اس کو واپس لے کے جائیں، لیکن پھر بھی جو پرمننٹ ریزیڈنٹ والوں کے لیے ان کے لیے کسی قسم کا کوئی پرابلم اس وقت نہیں ہے، وہ پرابلم ختم ہو گیا ہے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ گورنمنٹ جو قانون ہے ہینڈلنگ کا، جو ورک پرمٹ کا ٹائم ہے مائگریشن ورکر کو، اس کو ریڈیوس کریں گے، اچھا خاصا وقت کم ہو جائے گا۔ امید ہے یہ کام 3 مہینے سے 6 مہینے کے اندر اندر تقریباً پورا ہو جائے گا۔ اب جو مین ایشو آتا ہے وہ تنخواہ کا ہے، کہ جو نیا بل پیش ہوا تھا اس کے اندر تنخواہ بڑھانے کے لیے جو گورنمنٹ نے کہا تھا ایکشن میں آنے سے پہلے کہ ہم بیسک منیمم تنخواہ جو سویڈن میں کام کرنے کے لیے آتا ہے اس کے لیے 33,000 کراؤن کریں گے۔ تو اس بیان سے بھی یہ جو منسٹر ہے یہ مریم مامز، اس نے کہا جی کہ ہم اس کو بھی دیکھیں گے اور اس میں سے بھی کچھ کیٹیگریز کو ہم خارج کر دیں گے۔ اب کچھ کیٹیگریز کو خارج کرنے کا مطلب ہے کہ آلموسٹ وہی لوگ بچ جائیں گے جن کی اتنی تنخواہ بنتی ہے۔ میں ایک مثال دوں، ایک ڈش واشر یا کلینر آتا ہے سویڈن کے اندر، گورنمنٹس کو چاہیے سروسز میں بندے، اب اس آدمی کو اگر آپ 33,000 تنخواہ دیں گے تو اس کا مطلب ہے ریسٹورنٹ والے پہ یا بار والے پہ بہت زیادہ بوجھ آئیے۔ اس کے مقابلے میں ایک جو آئی ٹی میں کام کرنے والا آتا ہے، جو ایگزیکٹو پوسٹ میں کام کرنے والا آتا ہے، اس کے لیے 33,000 کم تنخواہ ہے۔ تو گورنمنٹ کہتی ہے جو کیٹیگریز ہیں، جو لو کیٹیگریز ہیں، سارے کو وہ اس میں سے نکال دیں گے، صرف وہ کیٹیگریز بچ جائیں گی جس کیٹیگریز میں تنخواہ پہلے ہی آئی ہے۔ اس لیے یہ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، یہ پبلک کو دکھانے کے لیے، خوش کرنے کے لیے، نہ کہ باقاعدہ طور پہ امپلیمنٹ اور سختی پیدا کرنے کے لیے ہے۔ صرف ان کیٹیگریز کے اوپر لے کے آئیں گے، فار ایگزامپل کہ جو مینیجرز ہیں، جو ایگزیکٹیوز ہیں، جو آئی ٹی میں کام کرنے والے ہیں، ان لوگوں کے لیے تنخواہ زیادہ ہو جائے گی تاکہ وہ لوگ قابل دماغ یہاں پہ آئیں۔ جو لوگ لوور لیول پہ ہیں ان کے لیے یہ تنخواہ وہی کی وہی رہے گی۔ ان کو آدمی تو چاہیے، اب وہ یہ تو نہیں کریں گے کہ کلینر چاہیے اور کلینر کو کہیں جی 33,000 تنخواہ نہیں، ہم اس کو نہیں بلاتے، بلانا ہے اس کو ہے، اس کے لیے پھر انہوں نے کیٹیگری آسان کرنی ہے۔ تو اس نے کلیئرلی یہاں پہ کہہ دیا ہے، آج کے اخبار میں لکھا ہوا ہے کہ اس نے کہا جی کہ یہ کچھ گروہوں کے لیے ہم ایگزمپشنز پیدا کر رہے ہیں، جو ہم نے پچھلے گورنمنٹ میں آنے سے پہلے ہم نے کہا تھا اس میں ہم تھوڑی سی امینڈمنٹ کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ان کو اب گورنمنٹ میں آنے کے بعد احساس ہو گیا ہے کہ یہ چیز چلنے والی نہیں ہے جو وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ جو وہ کر سک رہے تھے کر رہے ہیں کہ نیشنلٹی کو 7 سال میں لے جائیں گے، سوشل والوں پہ، سیاسی پناہ والوں پہ، مذہبی پناہ والوں پہ سختی کرنا شروع کر دیں گے۔ یہ واقعی اچھی چیز ہے کہ وہ لوگ 5-5 سال بیٹھ کے پیسے کھاتے ہیں اور کام نہیں کرتے ہیں، اور یہ تو ہمارے دیکھی ہوئی صورتحال ہے ساری، اور ان کا برڈن ان پہ پڑتا ہے جو لوگ یہاں پہ ٹیکس پے کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر آپ ٹیکس پے کر رہے ہو اور آپ لگاتار کام کر رہے ہو اور آپ کے جو پیسہ ہے سارا وہ ان پہ جائے جو کام نہیں کر رہے اور جو آرام سے گھر میں بیٹھے ہوئے کھا رہے ہیں، تو آپ کو تکلیف ہوگی تھوڑی سی۔ سیم چیز گورنمنٹ میں جب پڑھائی کر رہا تھا یہاں پہ SFE سیکھ رہا تھا، تو وہاں پہ جو ہمارا ٹیچر تھا وہ ہر ایک سے باری باری پوچھتا تھا، اس کو جلن محسوس ہوتی تھی، ہمیں نظر آتا تھا اس کا، وہ سب سے باری باری پوچھتا تھا کہ آپ کس بیس پہ آؤ، کس بیس پہ ہو، کہ کہتا جی میں سوشل پہ آؤں، کتنے بچے ہیں، کہتا جی 5 ہیں، 6 ہیں، 7 ہیں۔ وہ کہتا تھا میں ٹیکس پے کرتا ہوں سب کچھ، میرا ایک بھی بچہ نہیں ہے، اور میری سارے پیسے آپ لوگوں کو بچے کھا رہے ہیں، میرے سارے پیسے آپ لوگوں کو مل رہے ہیں، آپ کو گھر فری مل رہا ہے، آپ کو گھر بیٹھے تنخواہ مل رہی ہے، اور مجھے کام کرنا پڑ رہا ہے جبکہ یہ ملک میرا ہے۔ یہی باتیں لے کے، یہی باتیں اچھال کے یہ گورنمنٹ اقتدار میں آئی ہے۔ اب انہوں نے ان لوگوں کا منہ بند کرنا ہے، ان کا منہ بند کرنے کے لیے وہ تھوڑی سی سختی کرنے جا رہے ہیں۔ اب انہوں نے ایک مثال دی کہ ایک لڑکی نے سویڈن کو چھوڑ دیا تھا، اس سے ان کو تھوڑا سا ریئیکشن ملا۔ پھر دوسرا انہوں نے جو گریجویشن کرنے والے جو PhD کے طلباء آئے تھے ان کے لیے نشرت لگائی تھی کہ PhD کے جو طلباء ہیں ان کو اس بنا پہ یہاں پہ پیپر ملے گی ان کے پاس، اگر ان کے پاس 18 ماہ کا کنٹریکٹ ہوگا، اگر نہیں ہے تو ان کو پیپر نہیں ملیں گے۔ اب سویڈن کے اندر جو PhD والے ہیں وہ رکنا بند ہو گئے، وہ واپس جانا شروع ہو گئے۔ تو یہ بھی گورنمنٹ کو فیل ہوا کہ اس طرح ہم اچھے ہنرمند اور اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ ایک جو چیز گورنمنٹ اور کرنا چاہ رہی ہے کہ جو آئندہ آنے والی امیگریشن ہے، اس امیگریشن میں وہ کوشش کریں گے کہ صرف پڑھے لکھے لوگ زیادہ تر موسٹلی باہر سے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کم پڑھے لکھے ہوئے لوگ نہیں آئیں گے، وہ لازمی ہیں، وہ کلیننگ، واشنگ، ڈرائیونگ، ان چیزوں میں بہت۔ جن لوگوں نے میری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی وہ میری پچھلی ویڈیو کو لازمی میں دیکھیں۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، میں نے ساری چیزیں ایکسپلین کی تھی تفصیل کے ساتھ، تو آپ کو اس پچھلی ویڈیو سے مزید معلومات مل سکتی ہیں۔
جو میں نے کہا تھا وہی ہوا ہے، اور میں اکیلا تھا اس وقت جو سب کو کہا تھا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، پی آر کبھی بھی ختم نہیں ہوگی، صرف ان کے لیے ختم ہوگی جو سشن میں جا رہے ہیں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔